دین کی ٹھیکیدار بن گئی. انہوں نے پتا ہی نہیں دین بنیا کی. اے دین اور اسلام ہے کیا؟ مجھے شروعات میں دسنا چاہنا یہ دین اور اسلام کیا ہے. سلوات پڑھو سرکار کے ذات اللہ کا. میرے بڑے بھائی اور بڑے پیارے بھائی قبلہ سنگھ آگے آگا سید علی حسین نقشی موسیٰ میرے بعد انشاءاللہ پر سے میں ایک جملہ مسئلہ پر سکتا ہوں. اس شعر کو میں پڑھتا ہوں. دین اور اسلام کیا ہے اور میری مخدومت کی عظمت کیا ہے؟ دین اسلام بنیا کے لیے شعر ایک دن آلیا سیڈ نے فرمایا سکینہ
اگر تیری ملت کہنا بنی تو پھر کیا کرے سے پھٹیا برباد ہویا بد میں پیو دے گل تے گل رکھ تے قاتل نو اکثر خون مینو بابے دے رلے پہنچ یہ ساری وہ شہ نے جڑی دن دی رہی ہے بھیرا مری دے رہے یہ ساری وہ شہ نے دے دی رہی ہے چاہ کے مری دے رہے یہ ساری وہ شہ نے جڑی دے دی رہی ہے تے بابا کچھ دا رہے یہ ساری وہ شہ نے جے بہت سارا سفر کلے ہوئے تھے کیتا ہے یہ ساری وہ شہ نے جن شام دے زندان وچ ہوا دے جاندی یہ ساری وہ مخدوم ہے جن سوالاں دے نال زین العابدین دی داج سفید ہو گئی سن سے سوال دیراد زخم چمکیا کیا تیرے ایک بار کر تلاک ہوئے تیرے زنجیر لکھے ہوئے دیکھا دین اللہ سکھوڑ کے میرے بابے اللہ فنکان چھوڑے آئی اگے لاش دھوکتے پئی میرے اسرار ویر دی کہے قبر بنائی یا کوئی نہ میرے اکبر ویر دی کہے دفن کیتا یا کوئی نہ یا مخدومہ میری نیت یہ دوسرا جان دے میں مکان میں بڑا چاہتا ہوں آج جائے چباتی اسانی میں چھوٹی سہن میں سہن کر پڑھنا اللہ اکبر یہ ساری وہ سہن ہے جری کربلا تو گھر کے شام تک ستری تھے تو بھی امیتا کرے لیے بیرا امیتا کرے لیے سکینہ سامپاو رو دی آئی تے جواب لے لی دی بولیے تو آج زندان بولیے پھپیاں دو لانوں کے سامنے بیٹھن سکینہ کتنی مدت ہو گئی تینوں جاگ دیا سام پاؤ اتنے بولیے تو نکے نکے ہاتھ بن کر پھپیا ماں میں مجبور نہ کیتا کرو میری روح وڈی مجبوری آلیا سین فرمائیں سکینہ نقصان برابر ہے اگر حسین بادشاہ تیرا بابا ہے تو اسا اجڑیا دا بھائی ہے پھپیا ماں تسا سچ فرما رہے ہو لیکن فرق بہت وڈے سکینہ کیڑا فرق ہے پھپیا ماں جدو بابا مریدا رہے تسا 70 قدم دور آئے میں بالکل قریب آئے جی شمر ضربہ مرے دا میرے پیو دے گل چ خون وردا میں قریب تو کھڑو کرنے دے رہی ہاں تے منتا کرے دے رہی ہاں نبا دسا نبا میں دی دی بابا کھجا تلے آ دائی غالی میں کلا پیا مریدا تو پی اماں بابے دا مریوڑا میری اکھڑ تصویر بن گئی تو پی اماں میری اکھا کھلیا رہے کو تصویر ہٹ رہی اکھا پڑھ کر او تصویر سامنے آ رہی میں ڈر تو نہ سمجھی نہ سمسا نہ بابا مری نہ ویک سا اکدا نہ سمن علی سین کدی ستی سید ساجدین فرمائے ہر پردے دار سمجھے ایک کونے باندھیے اللہ اکبر ایک رات میں جتنا ڈھلی رات میں میری بھیڑ اپنے مکان ٹوٹی زندان کا چکر لانا شروع کیا ٹردے ٹردے ایک جگہ چکی پتھر چاہے او میں کائنات قربان کر پتھر چاہ کے واپس اسے جگہ رکھ دی ٹوٹیے اتنے اپنے جوڑے سے زخمی دو ہاتھ اتنے رکھا زخمی میں سجا رو سارا تے چھٹا صاحب کر دی بابا اور بھی حق رہی ہر یو آسی یہ تو تے میری شہر کی موجود اور میں تھک پہیا بس دے لے لے یاد کریں دے کریں دے نیندر آ گئی سب گئی میری شہر خواب اچ پیو ملیا یہ اگلی صدر میں مستال جنم جبے پڑھتا خواب اچ پیو ملیا بابا بابا کر کے اٹھی زندان دے دارا لے پاسے ٹر دی آئی تے بات آ گئی بابا کلا نہ ون میں لا لا ون بابا زندان دی گرمی میں نو کھا گئی او میرا زخمی بابا او میرا پیاسا بابا او میرا مظلوم بابا سارے پردے دارا دکھے آلی حسین نے آپ کے بھی مچالے پھر میں نے سکینہ کہیں نو وزی سنے نہیں تو بھی اما بابے نو وزی سنے نہیں سکینہ وہ تو تیرا غریب بابا آج ان علاج پہ گھولے بھنجے نیچے آنی رو کیا دی پھو بھی اما تو سائی سچ سمے لیکن ہون میں نکھا بے جو بابا ملے کہ بابا میں نے جھولی جا کے پیار کرے دارے میں بابے نے زخمت خون صاف کرے دی رہی ہیں میں آکھے میں تھک پئی ہوں بابا دائی میں